अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाज़िर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती है। नाज़रीन, आज सबसे बड़ी खबर जो सियासत के मैदान में रही वो यही थी कि बानी PTI इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को सज़ा मिल चुकी है 10-10 साल साइफ़र केस के अंदर और बामुशक्क़त कैद उन्हें मिली है। इसके अंदर कुछ खदशात भी हैं, कुछ एतराज़ात भी हैं और एज़ ए क्रिमिनल लॉयर मैं भी ये समझता हूँ कि इसके अंदर इंसाफ के तकाज़े उस तरह से पूरे नहीं हुए, क्योंकि उनकी मेजॉरिटी जो वकला हैं वो इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, इलेक्शन के अंदर बिज़ी थे। जो विटनेसेस थे प्रोसिक्यूशन के, उनके ऊपर जरा करनी थी ज़्यादा, उसके लिए टाइम एक मुकर्रर होना चाहिए था, लेकिन अदालत जो है वो इलेक्शन से पहले नज़र आई कि उन्हें किसी तरह से ये डिसीजन देना है। ये मामला है क्या, इसकी तफसील पढ़ते हैं, इसके ऊपर मुख्तलिफ लोगों के बयानात हैं, उनको भी वन बाय वन डिस्कस करेंगे। अच्छा, रावलपिंडी के डयाला जेल में कायम खसूसी अदालत ने साइफ़र केस में बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल कैद बामुशक्क़त की सज़ा सुना दी। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खसूसी अदालत ने कि जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने ज़ुबानी मुख्तसर फ़ैसला सुनाया। फ़ैसला सुनाने के वक्त बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी कमरा अदालत में मौजूद थे। इस मौके पर बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी को 342 का बयान कमरा अदालत में रिकॉर्ड करने के लिए सवालनामा दिया गया। बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी ने बयान दिया कि हमारे वकला मौजूद नहीं हैं, हम कैसे बयान रिकॉर्ड कराएं। जज अबुल हसनात ने जुल्करनैन ने बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी से कहा कि आपके वकला हाजिर नहीं हो रहे, आपको स्टेट डिफेंस काउंसिल फराहम की गई है। वकला सफाई ने सवाल किया कि हम जरा कर लेते हैं। जज ने वकला सफाई को कहा कि आपने मुझ पर अदम एतमाद किया है। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता रोज़ अदालत ने बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी के वकला को जरा का मौका दिया था। फ़ैसला सुनाए जाने के मौके पर कौन कौन मौजूद था, इसके अंदर मुख्तलिफ प्रोसिक्यूशन से मुख्तलिफ लोग थे। साइफ़र का मामला आपको पता है कि ये एक ऐसा कोडेड ख़त था जिसे इमरान खान साहब ने मुबैना तौर पर लहराया और उसके अंदर अपनी सियासी मकासद हासिल करने की कोशिश की। वो इतराज़ अपनी जगह पे ये केस बनता नहीं बनता था, लेकिन इंसाफ के तकाज़े पूरे होने चाहिए थे। इसके अंदर जो है वो वकला जो हैं उनको टाइम देना चाहिए था, ताकि ना सिर्फ इंसाफ होता बल्कि इंसाफ होता हुआ दिखाई भी देता। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये हुआ। अब एक चीज़ बड़ी क्लियर है, वो ये है कि इसके अंदर जो फ़ायदा है वो मुल्ज़मान को मिलेगा। अपीलेट कोर्ट जब इस मामले को देखेगी कि जनाब इनको तो सवाल ही नहीं करने दिए गए, इनको तो पूछने नहीं दिया गया, और 342 की एक स्टेटमेंट होती है वो फिर इमरान खान साहब ने दी है, उसके बयान आए, उन्होंने बताया उसके अंदर कि क्या मामला था, मेरी जो है वो जनरल बाजवा से किस तरह से मीटिंग होती रही, क्या मामला होते रहे, सारी चीज़ें जो है वो एग्जामिनेशन तलब थी, इनको प्रोब करना चाहिए था। लेकिन कोर्ट ने इसके अंदर अनफॉर्चुनेटली ऐसा एक फ़ैसला दिया है जो मैं नहीं समझता कि बतौर लॉयर मुझे नज़र आता हो कि वो आला अदलिया के सामने खड़ा हो सकेगा। बेशुमार उसके अंदर लकूनास हैं और बेशुमार उसके अंदर कोताहियाँ, और क्रिमिनल लॉ के अंदर तो आपको पता होना चाहिए कि आपको अगर एक भी डाउट क्रिएट हो गया तो उसका बेनिफिट मुल्ज़िम को जाता है। लेकिन इसके ऊपर बड़े बड़े मज़े के तबसरे भी आते रहे। एक तो सिराजुल हक का साइफ़र केस में आज़ाद गैर जानिबदार कमीशन बनाने का मुतालबा। अब ये उन्होंने अपनी एक बात की है, लेकिन कानूनी तौर पर ये जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं हो सकती, क्योंकि ट्रायल चल रहे हैं। इसके अंदर कमीशन क्या करेगा? ट्रायल के अंदर ओपन ट्रायल होता, सबको जाने की इजाज़त होती और उसके अंदर वकला को एक भरपूर मौका मिलता, लेकिन उन्होंने बहरहाल सैम्पथी के अंदर ये बात की है। अच्छा जी, अब अगली बात यह है कि जनाब उश्तर साहब ने कहा है कि साइफ़र केस में सज़ा कम दी गई। ये माहिर कानून है, ज़ाहिर है इनका ताल्लुक़ नून लीग से है तो आप उसके अंदर तबसरा करते हैं, लेकिन सबसे अच्छा तबसरा जो है वो हमारे सीनियर हैं, वज़ीर कानून भी रहे हैं, आज़म नज़ीर तारड़ साहब। उन्होंने कहा कि कानूनी मामला है, इसके ऊपर तबसरा नहीं बनता, कोर्ट का मामला है, कोर्ट ठीक करे गलत करे, उसकी अपील है, वो जाके मामलात में देखे। इसी तरह से जनाब अगला जो है वो बयान आया है कि जी मुख्तलिफ़ लोग जो हैं वो अपने अपने किरात सराहियाँ कर रहे हैं। सेनेटर हैं अली ज़फ़र साहब, उन्होंने एक टेलीविज़न, निजी टेलीविज़न से तबसरा करते हुए कहा कि हम जो है इसको चैलेंज करेंगे। ज़ाहिर है इसको एक चैलेंज करने, आपको पता है साइफ़र केस से पहले भी एक तोशाखाना केस था जो इलेक्शन कमीशन के ऊपर उन्होंने फ़ाइल किया था, उसके अंदर भी यही हुआ
کہ اس کے اندر بعد میں جا کے سزا سسپینڈ ہو گئی. تو ٹرائل اس طرح کا کنڈکٹ کیا جائے کہ واقعی لگے کہ اس کے اندر قانونی تقاضے پورے ہوئے. لیکن بہرحال اب یہ معاملہ چلے گا آگے، اس کے اندر اپیل فائل کریں گے اور پھر یہ بات چلے گی. اچھا جی، اگلی ایک نجی ٹی وی پروگرام کے اندر بیرسٹر ظفر اللہ اور تاج حیدر آرٹیکل 62(1)(a) کے خاتمے پر متفق ہو. اور یہ 62(1)(a) جو ہے اس کے اندر جو ہے وہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں. 62(1)(a) جو آئین کا آرٹیکل ہے اس کو ختم کرنا چاہیے. لیکن مزیداری کی بات یہ ہے کہ جیسے الیکشن ختم ہوتے ہیں، منسٹریاں بانٹی جاتی ہیں، غریب جو ہے وہ پچھلے درجے پہ چلا جاتا ہے، ان کی پرائرٹی پچھلے درجے پہ چلی جاتی ہیں، قانون سازی پچھلے درجے پہ چلی جاتی ہے. ان پارٹیز کو یاد ہی نہیں رہتا کہ کس مقصد کے لیے یہ پارلیمان میں آئے. تو یہ لکھ کے رکھ لیں. ان کو چاہیے کہ جو یہ وعدے آدے، جو چیزیں، جو منشور یہ کہہ رہے ہیں، یہ کاغذوں میں دبے نہ. کیونکہ اب یہ جو ہے وہ دور بدل چکا ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے. اب جو پارٹی جو کہہ رہی ہے اس کے اوپر اس کو عمل کرنا پڑے گا. سب سے بڑا معاملہ مہنگائی کا، پھر آئین کے اندر ترامیم، مختلف چیزیں ہیں، لیکن دیکھنا پڑے گا. اچھا جی، اگلی خبر یہ سندھ ہائی کورٹ سے جناب، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جیلوں سے قیدیوں کے لیے ویڈیو لنک کا نظام متعارف کروا دیا گیا. اچھی خبر ہے. چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے ویڈیو لنک سسٹم کا افتتاح کیا. اس موقع پر جسٹس نعمت اللہ پھل پھوٹو بھی موجود تھے. سندھ ہائی کورٹ کے اعلامیے میں کہا گیا کہ جیلوں سے اب قیدیوں کو ویڈیو لنک کے ذریعے عدالت میں پیشی ہوگی. عدالت میں پیشی سے مقدمات جلد نپٹائے جائیں گے. بہت اچھی بات ہے جناب. اعلامیے میں بتایا گیا کہ قیدیوں کی ویڈیو لنک سے پیشی سے ٹرانسپورٹیشن کے اخراجات کی بچت ہوگی. جیلوں سے قیدیوں کو عدالت میں پیش کرنے سے پیدا ہونے والی سیکیورٹی مسائل بھی حل ہو جائیں گے. اچھی بات ہے. اسی طرح سے یہ بھی ہونا چاہیے کہ قیدیوں کو اپنے جو رشتہ دار ہیں، اپنے جو بہن بھائی ہیں، ان سے ملاقات کی بھی اجازت ویڈیو لنک کے ذریعے ملنی چاہیے. ایک لمبی قطار لگی ہوتی ہے. کوئی بھی جیل ہو، میرا اپنا بھی ایک ذاتی تجربہ رہا ہے کہ جیل کے اندر ایک الگ ہی دنیا ہوتی ہے، اس کے اندر آپ کے الگ ہی نظام ہوتے ہیں. تو یہ بڑی ضروری ہے کہ اس کے اندر اچھا معاملہ ہو. اگلی ناظرین خبر یہ ہے کہ لاہور کون سے سیاستدان کے لیے جو ہے وہ اس طرح کا رہا کہ وہ وہاں سے الیکشن لڑا، اس کے لیے کیوں یہ اہمیت کا حامل تھا. کون سے پولیٹیشین ماضی کے اندر لاہور سے الیکشن کنٹیسٹ کر چکے ہیں اور اب کون سے لڑ رہے ہیں اور مشہور سیاستدان ہیں، وہ دیکھتے ہیں جناب. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے 1970 میں الیکشن میں ذوالفقار علی بھٹو نے لاہور سے الیکشن جیتا تھا، جہاں انہوں نے 78,000 ووٹ حاصل کیے تھے، جبکہ ان کے مخالف جاوید اقبال نے تقریباً 34,000 ووٹ لیے. بینظیر بھٹو 1988 کے انتخابات میں اپنی والدہ کی طرح والد کی طرح لاہور سے الیکشن لڑا تھا اور کامیابی حاصل کی تھی. نواز شریف صاحب نے 1993 میں، اس کے بعد جو ہے وہ 95 میں الیکشن لڑا اور دونوں پر ہی انہوں نے کامیابی حاصل کی تھی. 2002 میں بھی شہباز شریف کی جلا وطنی میں ہونے کے باعث جاوید ہاشمی نون لیگ کے صدر تھے، انہوں نے لاہور سے نشست NA 123 سے الیکشن لڑا اور کامیاب. ڈاکٹر طاہر القادری 123 سے لڑ چکے ہیں. شہباز شریف صاحب 2018 میں لڑ چکے ہیں، 2 نشستوں پہ دونوں میں جیتے تھے. عمران خان صاحب 130 میں لڑا، کامیاب ہو چکے ہیں. یہ سمجھا جاتا ہے کہ لاہور سے جو مارکا مارتا ہے اس کو ایک تگڑا کینڈیڈیٹ سمجھا جاتا ہے. اب دیکھتے ہیں جناب، اس کے اندر تو ابھی کافی فن بٹ ہیں. اسی دوران ایک اپوائنٹمنٹ کی بھی خبر ہے جناب کہ ڈائریکٹر جنرل کے عہدے پر FIA کا چارج سنبھال لیا ہے. وہ کون ہے؟ احمد اسحاق جہانگیر نے وفاقی تحقیقاتی ادارے یعنی FIA کے ڈائریکٹر جنرل کے عہدے کا چارج سنبھال لیا ہے. اب اللہ کرے یہ محکمے میں بہتری لائیں. اچھا جی، صنم جاوید نے ایک ڈسکلوز کیا ہے. انہوں نے 119 کے اندر اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائے تھے، ریجیکٹ ہو گئے. اپیل کرتے کرتے وہ سپریم کورٹ تک گئی، لیکن انہوں نے آج کہا ہے کہ وہ اس حلقے سے الیکشن نہیں لڑیں گی. اس کی وجہ انہوں نے بتائی ہے. وہ کیا ہے؟ کیونکہ سوچا جا رہا تھا کہ مریم نواز نے بھی اسی حلقے سے جمع کروائے ہیں، وہاں سے وہ لڑیں گی، لیکن صنم جاوید نے کہا ہے کہ میں نہیں لڑوں گی. اس کی وجہ انہوں نے کیا بتائی ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. اچھا جی، انہوں نے کہا ہے کہ قیدی وین میں جواب دیتے ہوئے صنم جاوید نے کہا کہ میرے کاغذات نامزدگی تاہیر سے منظور ہوئے اور عباد فاروق کے بھائی میاں شہزاد فاروق اس حلقے میں کامیابی کے ساتھ مہم چلا چکے ہیں. اب ووٹر کو کنفیوز کرنے والی بات ہو تو ٹھیک ہے، وہ بیک آؤٹ کر لیں. دوسرا جو ان کا ساتھی ہے وہ اس میں آئے گا، وہ اپنا الیکشن لڑے گا. اچھا جی، اگلی جناب اسی کے اندر خبر جو ہے وہ آ رہی ہے، وہ ہے جی توشہ خانہ 190 ملین پاؤنڈ نیب کیس میں بانی PTI کی درخواستیں مسترد کر دی. اوپن ٹرائل کرنے کی بات تھی. ابھی بالکل جو ہے وہ
کہہ لیں کہ اوپر والے کورٹ کے اندر بات ہوگی، صرف سپریم کورٹ کے اندر بات ہوگی، ادھر سے بھی جو ہے وہ شاذ و نادر ان کو ریلیف ملے گا، کیونکہ ابھی ظاہر ہے ایک بڑا گھٹن والا ماحول ہے، وکلا ان کے اچھے وکلا جو ہیں وہ بھی ڈرے ہوئے ہیں، سلمان اکرم راجہ صاحب، سلمان صفدر صاحب، یہ لوگ تو لڑ رہے ہیں، لیکن باقی جو ٹیم ہے وہ دبی ہوئی ہے، الیکشن کا بھی پریشر ہے، ابھی ان کو کوئی اتنی کامیابی ملے گی نہیں۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ سائفر کیس کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ سے شاید آرڈر سسپینڈ ہو جائے، کیونکہ اس کے اندر بہت زیادہ لکوناز ہیں، بہت زیادہ ڈاؤٹس ہیں۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ کوشش آپ کو پسند آئی ہوگی، نئے بھی لوگ میں حاضر خدمت ہوں گے، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔